صحافوں کے ذر کو اپنے مصروں سے صاف کرنے کا ہنر جو رکھتا ہو، ہماری شعور کے بلینہ سروں پہ جناتے مصطفیٰ کی پاکیزہ دلہ سجا سکتا ہو، ہمارے خیالات کے بکھرے ہوئے کانچ کے ٹکڑوں کو جو آئینہ بنا سکتا ہو، جسے پوری دنیا شمس الہدا کے نام سے جانتی ہے۔ آئیے ان کا استقبال نعرے تکبیر اور نعرے رسالت سے کرتے ہیں۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت، جشن غوث المرا۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ شخصیت ہے جذبہ بار ہے، میں ہر ایک کے نام سے واقف بس اتنا جانتا ہوں جو ذرا جس جگہ پر میں آتا ہوں۔ میں بھی چند شیر نادر پاک کی تیزی کے ساتھ آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ سماعت کرنے والا کہ حقیقت یہ ہے کہ یہ وقت نہیں ہے کہ آپ تک آپ کے سامنے کچھ دیر تک کھڑا ہو سکوں۔ آپ بھی پریشان ہوں گے، مگر ایک کوئی صحیح کچھ دیر تک آپ سماعت کر لیں، چونکہ ان بچوں نے بڑی محبت سے بلایا تھا کہ میں بھی چند شیر سماعت کر لوں۔ سننا چاہتے ہیں تو ایک بات ذرا سمجھنا، سبحان اللہ۔ محبت کی شکل میں آپ تک پہنچا رہا ہوں سماعت کرنا۔ میں آپ کی خدمت میں حاضری کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ ہے نوک نیزے کی مگر بولا ہے، گردن سے جدا ہو کے بھی سر بولا ہے۔ یہ لے لے لے
تیزی کے ساتھ میں آپ تک ایک ماں کے حوالے سے ایک شعر آپ کو پہنچا رہا ہوں سماعت کرواؤ پورا مجمع ایک بار کہیں سبحان اللہ کہ گردن Thank you.